अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक। आज आसन इकबाल की तकरीर और ख्वाजा आसिफ की तकरीर, आप यकीन करें, मुल्की लिहाज से इतनी डरावनी थी, इतनी ख़तरनाक थी कि ये जो इमरान खान की हुकूमत करने जा रही है, उन्होंने समझो रो के और हाथ जोड़ के कहा है कि खुदारा ये काम ना करे। अब कल को यार इमरान खान इतने बड़े बड़े ये स्टेप उठा रहा है और इसको कोई रोकने वाला नहीं। ये तो जैसे कश्मीर का सौदा हो गया है, वो तो चले जी, मकबूजा कश्मीर था और वहाँ पे वो बैठे थे, कश्मीरी और इंडिया के कब्जे में था। ये तो खुदा न खास्ता ये भी हालात खतरनाक हो गए। ये जो मिनी बजट ला रहे हैं और स्टेट बैंक का जो बिल ये ला रहे हैं, अभी हमने तो उसको नहीं पढ़ा, लेकिन जो ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मिनी बजट और स्टेट बैंक का बिल पास करने का मतलब है कि आपने फाइनेंशियल सारी पोजीशन जो है हमारी, रुपए की, पैसे की, बैंकों की, हर चीज़ आपने बेच दी है, आईएमएफ के हवाले कर दी है। और ये बिल ऐसे पास हो रहे हैं, ये जनाब हम ये क्या हो रहा है यार? इसका मतलब ये है कि जो मर्जी ये कर दे। इनमें जो पीटीआई के जो गैरतमंद अरकान है, क्या उनको भी गैरत नहीं आ रही कि वो इस्तीफा दे दें और वो कहें जी कि हमने वोट नहीं देना? वो पढ़ के ही दे रहे हैं ना, हर चीज को आपने इमरान खान की यस करना है। कभी वो होश में होता है, कभी नहीं होता। आपको जो बात वो कहे आप कहें जी ठीक है। ना तो उसका कोई सिस्टम है, ना उसका कोई घर है, ना कारोबार है, ना कुछ है। वो जो मर्जी करता जा रहा है और आप मानते जा रहे हैं। मैं पीटीआई के अरकान से मुखातिब हूं कि उनको गैरत की पूड़ी खानी चाहिए और वो कहे कि जो पाकिस्तान के हक में चीज है उसके ऊपर साइन होंगे, नहीं तो नहीं होंगे। और इत्तेहादियों, तुम ही कोई शर्म कर लो, मुस्लिम लीग काफ वाले, कि ऐसी बात क्यों हर दफा कहते हो कि हमने ये नहीं करनी, नहीं करनी, फिर पता नहीं अंडर हैंड क्या होता है, आप राजी हो जाते हैं। एमक्यूएम वाले भी यही इसी तरह करते हैं, नहीं करनी, नहीं करनी। जब भी कोई इधर उधर फोन आता है वो राजी हो जाते हैं। भाई ये चीज अगर बुरी है तो तुम पहली दफा इनकार क्यों करते हो? मैं काफ लीग वालों से ये सवाल कर रहा हूं कि आप हमेशा टीवी पे, रेडियो पे आके कहते हैं कि जी ये बजट हम पास नहीं करेंगे, ये बिल हम पास नहीं करेंगे। तो जब आपकी बारगेनिंग होती है और जब कोई टेलीफोन आपको आते हैं, आप फौरन हाँ कर देते हैं। तुम्हें कोई पाकिस्तानियत तुम्हारे अंदर है कि नहीं है? कोई गैरत है कि नहीं है? कोई गैरत के लिए तो बंदा अपनी जान भी कुर्बान कर देता है। तुम अपनी एक सीट नहीं कुर्बान कर सकते, तुम अपना एक वोट नहीं दे सकते। शर्म करनी चाहिए तुमको, एमक्यूएम वालों और काफ लीग वालों, तुमको शर्म करनी चाहिए। आपको ये पता है कि जो मिनी बजट ला रहे हैं 450 अरब का, ये आवाम के लिए बम गिराने से बड़ा है। बम गिराने, एटम बम गिराने से इतना नुकसान नहीं होगा जितना इस बिल के पास होने से हो जाएगा। तो तुमको एहसास नहीं है? तुम आवाम के वोट लेके नहीं आए, कल ने तुमने आवाम में नहीं जाना। आपको गैरत की पूड़ी खानी चाहिए। एमक्यूएम वालों, आपको भी गैरत की पूड़ी खानी चाहिए। पिछली दफा क्या कहा था डॉक्टर आमिर लियाकत ने कि हम जी कोई बिल नहीं पास करना चाह रहे, लेकिन हमें फोन करके बुलाया गया है। तो अब तो वो चीज भी नहीं है। तुम्हें कम से कम देखना चाहिए कि क्या चीज पाकिस्तान के हक में है, क्या चीज पाकिस्तान को नुकसान देने वाली है, क्या चीज पाकिस्तानियों के हक में है, आवाम के हक में है। ये चीज तो तुम्हें बनती है ना तुम्हारी, कि नहीं बनती? बड़े अफसोस की बात है, ख्वाजा आसिफ साहब आज तकरीबन समझ लो कि रो पड़े हैं, इतनी उन्होंने मिन्नत की है कि ये बिल पास ना करें। अब अगर किसी पीटीआई के अंदर गैरत है ना, गैरत, तो वो या तो आके सबूत दे कि भाई नहीं, इस बिल के पास होने से आवाम को भी कोई नुकसान नहीं है, पाकिस्तान को भी कोई नुकसान नहीं है, फिर बेशक जितने मर्जी आप बिल पास करें। लेकिन अगर उसमें थोड़ा सा भी आपको लग रहा है कि तो बिल्कुल आप इसमें करें, इसमें कोई ऐसी दो राय नहीं है, आप उनको वोट ना दें। और इमरान खान ये तो कुछ भी फिर कर सकता है। कल को खुदा न खास्ता पाकिस्तान इंडिया के हवाले कर दे तो चुप करके तुम दस्तखत कर दोगे, अंगूठे लगा दोगे?
اس کو تو آپ کے سامنے آپ کے لیڈر نے کہا ہے کہ میں جو رات کو دستخط کرتا ہوں مجھے نہیں پتا ہوتا، صبح مجھے پتا چلتا ہے ٹی وی سے کہ میں نے یہ کام کر دیا۔ اس کی تم ہر بات مان رہے ہو۔ فواد چودھری تم کہتے ہو عمران سے بڑا کوئی لیڈر ہی نہیں ہے، شرم کرو۔ عمران سے بڑے لیڈر تو تم ہو سکتے ہو اگر تم غیرت کی پوڑی کھا لو تو، لیکن نہیں، تمہیں یہ چیز نہیں چھوٹ کرتی۔ تمہیں اقتدار پیارا ہے صرف، چاہے ادھر کوئی غیر مسلموں کا بھی اقتدار آ جائے تم کہو گے یس سر، یس سر، اس سے بڑا کوئی لیڈر نہیں ہے۔ یہ کرتار سنگھ ہے، اس سے بڑا کوئی لیڈر نہیں ہے۔ یہ مردار سنگھ ہے، اس سے بڑا کوئی لیڈر نہیں ہے۔ اتنا مجھے افسوس ہو رہا ہے اس کے اوپر، اتنا افسوس ہو رہا ہے یہ منی بجٹ کے اوپر، اور یہ جو اسٹیٹ بینک کا بل بنا کے پیش کر رہے ہیں اس کے اوپر غیرت کی پوڑی کھانی چاہیے۔ اور یہ میں کہہ رہا ہوں، یہ کسی صورت بھی پاکستان کے دین، پاکستان کے پاکستانیوں، عوام کے حق میں یہ چیزیں نہیں ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو نے کہا تھا نا کہ ہم روکھی سوکھی کھا لیں گے، گھاس کھا لیں گے، لیکن ہم نے ایٹم بم بنانا ہے، اور اس نے بنایا اور اس نے ٹھکرایا ان کو۔ نواز شریف نے کہا جی کہ جو مرضی ہو جائے میں نے ایٹمی دھماکے کرنے ہیں، اس نے کیے، جتنا مرضی۔ آپ کو پتہ کتنا بوجھ تھا اس کے اوپر۔ تو کبھی کبھی قوموں کو فیصلے لینے پڑتے ہیں، قوموں کو فیصلے، بڑے فیصلے کرنے پڑتے ہیں۔ جان کی قربانیاں بھی لوگ دیتے ہیں، چلو تم جان کی قربانی نہ دو، تم کم از کم ایک ووٹ کی قربانی تو دو۔ منی بجٹ کسی صورت پاس نہیں ہونا چاہیے، اسٹیٹ بینک والا بجٹ کسی صورت پاس نہیں ہونا چاہیے۔ ان کے جتنے عمران خان کے یہ لوگ ہیں، قریبی لوگ ہیں، اے ٹی ایم مشینیں ہیں، وہ 2 روپے دے کے 10 روپے وصول کرتے ہیں۔ وہ ایک ہمارا دوست ہے، کہتا ہے جی میں بوٹی دے کے نا، بوٹی چھوٹی جی پورا بکرا لے لینا ہوا۔ یہ انہوں نے ایسے کیا ہوا ہے، یہ جہانگیر ترین وغیرہ نے کیسے کی ہے؟ عمران خان کو جہاز بھر کے دیے ہیں، 3 ارب کا چلیں جی خرچہ کیا ہوگا تو 300 ارب اس نے کما لیا۔ یہ ایسے آپ کے پیار محبت میں کوئی لگے ہوئے ہیں؟ یہ جیسے تم ان سے پیسے بٹورتے ہو اے ٹی ایم مشینوں سے، وہ آگے سے عوام سے بٹورتے ہیں۔ اس طرح تو اتنی مہنگائی تو کہیں بھی نہیں ہوئی، اتنا روپیہ تو کہیں بھی نہیں گرا پوری دنیا میں، اتنا پیٹرول تو کہیں پوری دنیا میں مہنگا نہیں ہوا۔ آخر میں پوری دنیا سے لوگ میسج کر کے پیغام بھیجتے ہیں، صرف پاکستان میں یہ بربادی کے نشان ہو رہے ہیں۔ آپ اتنا پاکستان کو گرا رہے ہیں، اتنا کر رہے ہیں، بیڈ پہ لٹا دیا آپ نے کہ وہ اٹھنے کے قابل ہی نہ ہو۔ نون لیگ والوں کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اب وہ کہتے ہیں نا وقت آ گیا ہے، نکلنے کا وقت آ گیا ہے۔ یہ حکومت جو باتوں سے نہیں نہ مانتے، ان کو لاتوں سے منوانا پڑتا ہے۔ یہ بھوت جو باتوں سے ماننے والے نہیں ہیں۔ جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، پاکستان کے نظریے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے، سعد رفیق میں آپ سے کہہ رہا ہوں، آسن اقبال آپ سے کہہ رہا ہوں، خواجہ آصف، تو آپ عوام کو بتا کے نکلیں باہر کے جی عوام عمران جو ہے پاکستان کا سودا کر رہے ہیں۔ چھوٹے سے احتجاج سے تو نہیں نا مسئلے حل ہوتے۔ یہ منی بجٹ قیامت ہے، قیامت۔ اور جو اسٹیٹ بینک ہے یہ ساورنٹی بیچنے والی بات ہے، پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہے۔ اور دوسرے یہ لوگوں نے بھی تقریریں کی ہیں کہ جو عمران خان نے سلامتی کونسل کی پالیسی بنائی ہے، کیا وہ اسمبلی میں ڈسکس نہیں ہو سکتی؟ اتنی وہ پالیسی ہے کہ اسمبلی میں ڈسکس ہی نہیں ہو سکتی۔ آخر ہمارے نمائندے کیا ہیں؟ ہر چیز مشاورت سے ہوتی ہے، آپ نے کوئی مشاورت نہیں کر رہے۔ اس کے اوپر بھرپور احتجاج ہونا چاہیے، عوام کا احتجاج ہونا چاہیے۔ لوگ نکلے سڑکوں پہ منی بجٹ کے خلاف، لوگ نکلے سڑکوں پہ۔ یہ جو بجلی کے ابھی 4.5 روپے کٹھا عمران خان نے فی یونٹ بڑھا دی ہے، لوگ نکلیں باہر، لوگ نکلیں، لیکن لوگ سر جو ہوتے ہیں نا، ایسے لوگ نکلیں تو وہ جو فساد بھی ہو سکتے ہیں، کچھ بھی، ان کو لیڈ کرنے والا کوئی ہو، کوئی گائیڈ کرنے والا ہو۔ اور گائیڈ کرنے والے کون ہیں؟ یہی ہمارے لیڈر ہیں نا، پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نون ہے، مولانا فضل الرحمان ہے۔ یہ نہیں نکلیں گے تو ایسے ہی ہوگا۔
ایک سے ایک بات وہ لاڈلا اپنی منوائی جا رہا ہے اور اس کے اوپر جناب کوئی کاروائی نہیں ہو رہی. کوئی اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے کہ جناب یہ تم ہندوؤں سے بھی فنڈ لے رہے ہو, تم یہودیوں سے بھی فنڈ لے رہے ہو, فارن فنڈنگ کیس پڑا ہے, اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا, کچھ بھی نہیں ہو رہا. 100 ثبوت ہیں عمران خان کے خلاف کہ وہ حکومت نہیں ہونی چاہیے یہ, لیکن اپوزیشن ایک ثبوت بھی ثابت نہیں کر سکی, اس کے لیے ایک دروازہ نہیں کھٹکا سکی کہ جناب یہ ہے, یہ وہ انسان ہے جو پاکستان کے لیے بھی سیکیورٹی رسک ہے. جب سیکیورٹی رسک ہے حسن اقبال صاحب تم کہتے ہو تو پھر نکلو باہر, لوگوں کو نکالو. کیا طریقے ہوتے ہیں؟ کوئی پاکستان کا سودا کرنا لگے گا تو ہم چپ کر کے بیٹھے رہیں؟ اب تو برقع والی خاتون بھی جو ہے نا وہ کے پی کے میں نکل آئی ہیں کہ جناب ہمیں نہ گیس ہے نہ بجلی ہے, 16 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی, 14 گھنٹے گیس نہیں ہوتی. تو کوئی نکلو, اس کو کوئی پکڑو, اس کو جھنجھوڑو تاکہ یہ ہوش میں آئے عمران خان.